ہے یہاں مومنوں کی روح کو خوراک ملتی ہے، کوئی حمد خدا کرتا ہے، کوئی نعت پڑھتا ہے، یہاں اللہ اس کے نبی کا ذکر ہوتا ہے، یہاں اللہ کا اس کے نبی کا ذکر ہوتا ہے، یوں محفل ہے جس میں بیٹھ کر ایمان بڑھتا ہے، اگلا مصرع دیکھیں گے، بطور خاص ملاحظہ فرمائے، شرافت کے وصولوں سے بغاوت کرنے لگتے ہیں، شرافت کے وصولوں سے بغاوت کرنے لگتے ہیں، پڑھ لکھے